اگر مزاج کو اللہ کے باہر نہ گزرے تو پھر سلامت نہ ہوتا شیطان رجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی لا یظلم مثقال ثقال ولا یوسین اولاد ولا یؤتی حقہ المستحق الذی لا یدرک البعد الحمم ولا ینال غوث الفتن قطر الخلائق بقدرته نشر الرعایا وبرحمته والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین بلند تر سلم تمام تعریفیں اس علی کے لیے کہ جو عقلوں کی حد میں گھر نہیں رکھتا. اور نہ ہی غور و فکر کی جولانیوں میں اس کی سمائی ہے کہ وہ محدود ہو کر فکری تصرفات کا پابند ہو جائے. صلوات پڑھیں علی محمد کی ذات کو. جاوید جی عبادت کا آغاز کیا جائے. جاؤ تو کر نیاز بھی کرو. اہل محمد کے بعد شکر گزار ہوں بامیان مجلس کا کہ انہوں نے مجھے آج موقع دیا کہ میں اس پاک ممبر پہ آپ کے سپرد وہ پاک امانتی کر سکوں جو آل محمد نے میرے سپرد کی ہیں. توجہ کا طالب ہوں. میں مقروض ہوں جناب بہلول کی پاک نالین سے گرنے والی پاک خاک کا کہ اس نے میری مشکل کشائی کی اور مجھے اس قابل سمجھا کہ میں آج اس ممبر حسین پہ ناد حسین کی تسبیح سانسوں سے کرنے کے لیے موجود ہوں. سعید صاحب میرے ساتھ کوئی سوزی نہیں ہے, ہر آنکھ دیکھ رہی ہے, کوئی سریلی آواز نہیں, کوئی سوزی نہیں, کوئی لمبی سر نہیں. بھائی جان عقیدت کے لہو میں ڈوبے ہوئے چند لفظ ہیں جو میں نے نجف سے آنے والی ہوا کے قدم چوم کر حاصل کیے ہیں. اگر جناب کا مزاج بنا تو انشاءاللہ الفاظ کا وہ گلدستہ پیش کر کے جاؤں گا کہ جس کی مست کرنے والی خوشبو آپ کو گھر تک تر و تازہ رکھے گی. اگر آپ نے میرا ساتھ دیا نا بابا جی تو انشاءاللہ آپ کے معیار سماعت کو اونچے کمال تک پہنچاؤں گا, ان بلندیوں تک کہ جن بلندیوں پر بیٹھ کر بغداد کی گلیوں میں پھرنے والا علی علیہ السلام کا ایک دیوانہ صاف نظر آیا. توجہ ہے جی. جملوں سے آغاز کرنے لگا ہوں, اب آپ کا عقیدہ جانے, علی بادشاہ جانے, نوکری کرنے آ گیا ہوں. توجہ میری طرف رکھے گا, میں کہہ رہا ہوں جکڑے ہوئے ہاتھوں سے پوری کائنات کو رزق تقسیم کرنے والے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے موجودہ وطن بغداد میں سورج نے علی ولی اللہ کہہ کے اپنے چہرے سے حجاب ہٹایا. آپ سلامت رکھیں, مالک ان ہاتھوں کو کسی کمینے کا محتاج نہ کرے. دونوں ہاتھ بلند کر کے اعلان موالی یا بسم اللہ سب سے ذاکر صاحب کی صحت و سلامتی کے لیے بلند کر سکتا ہوں. بسم اللہ آئے سر اجازت ہے جی. سب جملے کہہ رہا ہوں جی, آل محمد نے جو خیرات دی ہے نا جی, جو معجزہ عطا کیا ہے جس کو ادب کی زبان میں قلب کہتے ہیں, وہ آپ کے سپرد کرنے لگا ہوں. خیال صاحب توجہ کیجیے گا, میں کہہ رہا ہوں جکڑے ہوئے ہاتھوں سے دفتر صاحب پوری کائنات کو رزق تقسیم کرنے والے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے موجودہ وطن بغداد میں سورج نے علی ولی اللہ کہہ کے اپنے چہرے سے حجاب ہٹایا اور اس کی پہلی کرنوں نے زمین پہ سر پٹک کر مولا کے قدموں میں سجدہ ادا کر کے زمین پہ بلائے جانے کا شکریہ ادا کیا. ٹھوکر نیاز بیگ والو ایک لفظ بھی کسی اور کا ثابت کر دینا نوید عباس قیامت تک ممبر حسین پر نہیں آئے گا.
توجہ میری طرف رکھنی ہے، میں کہہ رہا ہوں کہ اس کی پہلی کرنوں نے زمین پہ سر پٹک کر مولا کے قدموں میں سجدہ ادا کر کے چاچو فیاض زمین پہ بلائے جانے کا شکریہ ادا کیا، پھر ہوا کیا کہ سورج کی کرنوں نے تمام بغداد کو اپنے شہر میں جکڑا ہوا ہے کہ اس شہر کو نظر انداز کرتے ہوئے علی کے نوکروں کا چاند ایک گلی سے ہنستا ہوا نمودار ہوا۔ جناب وہاب کے بال بکھرے ہوئے ہیں، توجہ، وہاب کے بال بکھرے ہوئے ہیں، پوشاک پھٹی ہوئی ہے، بابا جی میری طرف دھیان کریں، وہاب کے بال بکھرے ہوئے ہیں، پوشاک پھٹی ہوئی ہے، قدموں میں نالین نہیں ہے، لکڑی کو گھوڑا بنا کے اس کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں۔ توجہ رکھیے گا، جملہ کہنے لگا خیال صاحب جملہ سروں سے نہ گزرنے پائے، توجہ میری طرف رکھیے گا، وہاب نے اپنی انگلیوں کو دانتوں کے نیچے دبایا ہوا ہے، صدر صاحب وہاب نے اپنی انگلیوں کو دانتوں کے نیچے دبایا ہوا، جملہ میں کہنے لگا ہوں قیمت آپ نے دینی ہے، جوہری لوگ بیٹھے ہو، انگلیاں وہاب نے دبائی تھی، تکلیف لوگوں کو ہو رہی، آپ سلامت رہے، مالک ان لفاظوں کسی کتے کا محتاج نہ کرے، انگلیاں وہاب نے دبائی تھی، تکلیف صحیح صاحب لوگوں کو ہو رہی تھی۔ وہاب ہنستا ہوا کھنڈراز کی طرف نکل گیا، اب بغداد کے گلی چوک محلوں میں کچھ جاہل لوگوں کا نا مجمع اکٹھا ہوا، چاچو پھر سمجھو ہے نا، کچھ جاہل لوگوں کا مجمع اکٹھا ہوا، وہ پیچھے والے چاچے ذرا میری طرف دیکھیں، کچھ جاہل لوگوں کا مجمع اکٹھا ہوا، غلفان بھائی اب جاہل لوگ جاہلانہ طریقے سے جاہلوں کے سامنے گفتگو کرنے لگے، جس جاہل کے منہ میں جو جاہلانہ بات آ رہی ہے وہ کر رہا ہے، چاچو جی کوئی جاہل کہہ رہے نعوذ باللہ امام جعفر صادق علیہ السلام کا شگرد وہاب پاگل ہو گیا، کوئی کہہ رہا نعوذ باللہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کا شگرد وہاب پاگل ہو گیا، کوئی کہتا اللہ کا عذاب ہے، کوئی کہتا اپنے کیے کی بھگت رہا ہے، جس جاہل کے منہ میں جملہ میں پھر بڑا دے رہا، جس جاہل کے منہ میں جو جاہلانہ بات آئی وہ جاہلانہ طریقے سے جاہلوں کے سامنے کر رہا تھا، جب بات حد سے گزر گئی نا تو قریب سے گزرتے ہوئے ایک سفید رکھ بزرگ نے اس کو جھنک دے کر کہا خاموش، آل محمد کا معجزہ ہے کچھ اور نہیں ہے، خدا جانے جملوں کا کون لطف لے گا، آل محمد کا معجزہ ہے کچھ اور نہیں ہے، آل محمد کا معجزہ ہے۔ ٹھوکر والوں میرے آج تک کی ذاکری میں میں نے کبھی ممبر پہ ہاتھ مار کر نہیں پڑا، اگر ممبر پہ ہاتھ مارنے کی وجہ سے داد دیتے تو بے شک مت دینا، مجھے ایسی داد کی ضرورت بھی نہیں جو توہین ممبر کر کے لے جائے، میں داد لے لوں اپنے جملوں کی اپنی ادائیگی کی، میں کہوں آل محمد کا معجزہ ہے کچھ اور نہیں ہے، یہ واحد ہے جہاں میں کہیں اور نہیں ہے، خیال جملے سننا، یہ واحد ہے جہاں میں کہیں اور نہیں ہے، اور جن کے نوکر بھی اپنی ذات میں واحد ہوں سب اچھا کو علی کہتے ہیں، یہ واحد ہے جہاں میں کہیں اور نہیں ہے، غلفان بھائی یہ واحد ہے جہاں میں کہیں اور نہیں ہے، یہ واحد ہے جہاں میں کہیں اور نہیں ہے، مرضی معصوم یہی ہے، یہ کائنات ہے جب سے واہب نہ کہو اسے، یہ پہلو ہے اب سے، سمجھ ہو گئی، واہب نہ کہو اسے یہ پہلو لفظ، مجمع والوں نے کہا بابا جی ہوش کریں ذرا، کل کے واہب صفدر صاحب کل کے واہب کو آپ بہلول کہہ رہے ہیں، مرضی معصوم کہہ رہے ہیں، خیال صاحب ریکارڈنگ ہو رہی ہے، آل محمد کی عزت کی قسم ہے اس سے بڑی سطریں میری ڈائری میں نہیں، اب میں نے دیکھنا یہ کہ اس کا کتنا ظرف ہے، کون کیا سن رہا ہے، توجہ میری طرف رکھیے گا، سب قمبر بھائی انہوں نے کہا بابا جی کل کے واہب کو مرضی معصوم کہہ دیا، ہمارے سامنے بہلول ہمارے سامنے واہب پیدا ہوا جوان ہوا ہمارے ساتھ کھیلا، آپ اس کو بہلول کیسے کہہ سکتے ہیں، مرضی معصوم کیسے کہہ سکتے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ جب سے یہ کائنات ہے تب سے بہلول ہے، ارے کائنات تو آدم سے پہلے کی ہے، اہل عقیدہ بیٹھے ہوئے آپ توجہ کیجیے گا، کائنات تو آدم کے بھی پہلے کی ہے، توجہ میری طرف، آپ نے بہلول کیسے کہہ دیا، مرضی معصوم کیسے کہہ دیا، کل کے واہب کو مرضی معصوم کیسے کہہ دیا، چاچا جی کل کی بات آنی تھی، بزرگ کے چہرے پہ جلال آیا، بزرگ نے ان کالی شکلوں کو دیکھ کر کہا تم کل کی بات کرتے ہو، گلگت ہوئی جب آدم کی یہ پاس کھڑا تھا، میں عقیدہ پڑھنے والا بندہ ہوں سر اٹھاؤ، گلگت ہوئی جب آدم کی، بابا جی گلگت ہوئی جب آدم کی یہ پاس کھڑا تھا، لو پانی خمیر گوندوں حیدر نے کہا تھا، گلگت ہوئی جب آدم کی، بادشاہ جی گلگت ہوئی جب آدم کی یہ پاس کھڑا تھا، لو پانی خمیر گوندوں حیدر نے کہا تھا، لو پانی جوید صاحب لو پانی خمیر گوندوں حیدر نے کہا
سلامت رہو یار. جو زبانیں بولے ان پہ اللہ کی زبان راضی ہو, جو ہاتھ اٹھے ان پہ اللہ کے ہاتھ تو وہ جو ہے نا. بزرگ اتنی بات میں کہہ کے چلنے لگے. غلام بھائی ایک نوجوان لڑکا آیا جی کمرے میں, توجہ ہے. نوجوان لڑکا گزرا, انشاءاللہ کوئی دعویٰ نہیں آل محمد کی عطا پر ناز ہے. سرکار پہلول ایسا نہ کبھی کسی نے پڑھا ہوگا نہ آپ سنیں, توجہ بس رکھیے گا میری طرف. اب ٹھوکر نیاز بیگ والوں مار سب کے پر ہیں تو کھول لو, آؤ میرے ساتھ پرواز کرو. درے بہلول پہ پلکوں سے سجدہ نہ کرو تو سمجھ لینا مالک نے کلام عطا ہی نہیں کیا. مزہ تب ہے تیرا دل حدیث بھی پیار کے لیے نہیں کرے, اور بغداد کی گلیوں میں پھرنے والا بہلول بھی تیرے نعرے کا جواب دے. توجہ میری طرف رکھنی ہے. بزرگ بات کہہ کے چلا گیا, ایک نوجوان لڑکا نکلا. سفتر بھائی کیا بابا جی آپ مجھے عالم محمد کے ماننے والے لگتے ہیں, میں بھی عالم محمد کے ماننے والا ہوں, یقین نہ ہو تو میرے گھر چلے, میری بیوی عالم محمد کی کنیزہ ہے, تصدیق کر لیں. اس بزرگ نے اس کے لڑکے کے گھر گئے, تصدیق کی. تصدیق کرنے کے بعد توجہ میری طرف رکھنی ہے, میں نے بہت بڑی بات کرنی ہے, سر جنا گزر جائے. اس بزرگ نے تصدیق کرنے کے بعد کمبر بھائی سجدے میں سر رکھا اور کہا کہ ہم تین لوگ تھے جنہوں نے ہارون اور لانتی کے قتل و غارت کے بعد امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سے مدد مانگی. مالک نے قائل خانے سے ایک پتھر باہر پھینکا, اس کے اوپر حرف جیم لکھا ہوا تھا. میں نے ایک دوسرے جیم سے مطلب جیل لیا, اس نے پہاڑوں پر پناہ لے لی. میں نے جیم سے مطلب جلا وطنی لیا, میں آج شہر چھوڑ دوں گا. پہلو نے جیم سے مطلب جنون لیا, یا علی محمد کا دیوانہ بن گیا. بزرگ نے اتنی بات کی, سر سجدے میں رکھا اور کہا یا اللہ تیرا شکر ہے تم نے ہم کو ان میں سے چن لیا. لڑکے نے کہا وہ ہلاک کہا بابا جی یہ ان کیا ہوتا ہے. بزرگ نے کہا بچہ تم ابھی چھوٹے ہو, ان اور کن مشکل سے سمجھ آتے. پچھلے بھائی ان اور کن کمر بھائی مشکل سے سمجھ آتے. بات میں نے پھر بڑی کرنی ہے کیونکہ چھوٹی بات کرنے کا میں عادی نہیں ہوں. بڑی بات کے بعد بڑی بات ہو تو مزہ آتا ہے. سفدر بھائی آپ کو گواہ کر کے چار سطریں کہنے لگا, توجہ کیجیے گا. بزرگ نے اتنی بات کہنے کو فام بھائی سجدے میں سر رکھ کے شکر ہے مالک تیری ذات کا تم نے ہم کو ان میں سے چن لیا. لڑکے نے کہا جی یہ ان کیا ہوتا ہے, اب ان سننا کہ یہ ان کون ہے. اس بزرگ نے مسکرا کر کہا ہم اصحاب کاف نہیں ہیں تو پھر اور کیا ہے. پتا نہیں کن بندوں نے صدروں کا مزہ لے رہا ہے, ہم اصحاب کاف نہیں ہیں. چاچا جی ہم اصحاب کاف نہیں, ارشاد صاحب ہم اصحاب کاف نہیں ہیں تو پھر اور کیا ہیں. وہ ایک ساتھ تھے گار میں مگر ہم جدا ہیں. جناب اہل شعور لوگ بیٹھے ہو, ہم اصحاب کاف نہیں ہیں تو پھر اور کیا ہیں. وہ ایک ساتھ تھے گار میں کیا صاحب مگر ہم جدا ہیں. وہ ایک ساتھ تھے گار میں مگر ہم اصحاب کاف کا پتہ ہے نا جی, سو سال سے زیادہ عرصہ غار میں سوتے رہے. عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے سو سال سے زیادہ عرصہ غار میں سوتے رہے, جب اٹھے ایک سکہ لے کے بازار میں گئے, روٹی خریدی, لوگوں نے کہا یہ سکہ بڑا پرانا ہے, یہ تو خزانہ ہے, گرفتار کیا, پھر پتا چلا یہ اصحاب کاف ہے. ایسا ہی ہونا جی, توجہ کرنی, ہم اصحاب کاف نہیں ہیں تو پھر اور کیا ہے. وہ ایک ساتھ تھے غار میں مگر ہم جدا ہیں. بزرگ نے مسکرا کر کہا وہ عیسیٰ کے حواری تھے, ہم فخر عیسیٰ کے حواری ہیں, یہ ناز بڑا ہے. ہم فخر عیسیٰ کے حواری ہیں, یہ ناز بڑا ہے. ہمارے پیچھے بھی تو دوڑ کا ملاؤن بڑا ہے. جیسے جی جملے سننا تو بچوں میری طرف لگنی گئے. انہوں نے کہا ایک کتا تھا ان کے پاس, بہلول نے بھی رکھا ہے. یا جو مجھے طریق سے واقف ہو تو کم از کم بولا نا, ایک کتا تھا ان کے پاس, بہلول نے بھی رکھا ہے. بزرگ نے جیب سے سکہ نکالا اور اس نوجوان کے ہاتھ میں کمبر بھائی رکھ کے کہا تاریخ نہ ہو میں مجرم. ایک سکہ ایک کتا تھا ان کے پاس, بہلول نے بھی رکھا ہے, خریدی تھی انہوں نے جس سے روٹی, یہ وہی سکہ ہے. نہر کے کنارے بیٹھا بہلول. نراج میں نے لے کے جانا ہے, توجہ رکھے. میں نے پہلے کہا کہ درے آل محمد کے ساتھ ساتھ درے بہلول میں بھی پلکوں سے سجدہ کروانا. معرفت کے پر تیرے ہونے ہیں, پرواز تو نے کرنی ہے, کروانی میرے ذمہ ہے. نہر کے کنارے کو فام بھائی جناب بہلول بیٹھے, تشریف فرما ہے سرکار. اب خط کھینچ رہے ہیں انگلیوں سے زمین. سب تو بھائی توجہ میری طرف رکھتا ہے نا, توجہ. خط کھینچ رہے ہیں. اب بہلول اس وجہ سے پریشان نہیں ہے, لازمی نہیں کہ ہر بات پہ زور لگایا جائے, توجہ کیجیے گا. اب بہلول اس وجہ سے پریشان نہیں ہے
کہ اب بچوں کو چیز کیا لے کر دوں گا، بلکہ بہلول اس وجہ سے پریشان ہے کہ جب تک ہر رات مسکینوں کو کھانا نہ کھلا لیتے انہیں نیند نہ آتی، انہیں نیند توجہ ہے نا، چلے بیٹھ جائے نا، انہیں نیند کمبر بھائی نہ آتی. اب کل کھینچتے کھینچتے بہلول کی آنکھوں میں پانی آیا، توجہ میری طرف رکھیے گا، بہلول کی آنکھوں میں پانی آیا، کب کھینچتے کھینچتے نجف کی طرف منہ کیا اور بہلول نے بھیگتی آنکھوں سے دیکھ کر کہا، مانا کہ غریب ہوں عبدار تمہارا ہوں. آپ کی مرضی کی بات ہے، دونوں ہاتھ باندھ کے مانا کہ غریب ہوں. جج اور شاہ جی توجہ ہے نا، پورا لطف لیجیے گا جملوں کا، مانا کہ غریب ہوں عبدار تمہارا ہوں، دنیا کا ستایا ہوں حالات کا مارا ہوں، مانا کہ غریب ہوں. بسم اللہ صلوات پڑھ لیجیے، بسم اللہ سرکار اجازت، مانا کہ غریب ہوں. سرکار بہلول خط کھینچ رہے زمین پہ، نجف کی طرف منہ کر کے رہے، مانا کہ غریب ہوں عبدار تمہارا ہوں، دنیا کا ستایا ہوں حالات کا مارا ہوں، مانا کہ غریب ہوں عبدار تمہارا ہوں، دنیا کا ستایا ہوں حالات کا مارا ہوں. وہ ایسی غریبی کے دن رات بدل جائے، بہلول کے ہاتھوں سے کائنات بدل جائے، بہلول کے ہاتھوں سے. پیغام نجف، نجف سے زندان، زندان سے واپس بہلول کے پاس، بہلول جو اپنا لگتا ہے بھیج دے. اب بہلول نے اپنی پوشاک کو دیکھا، سرکار کھڑی ہوئی پوشاک کو دیکھا، ادھر دیکھا، جملہ دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے، توجہ میری طرف، ادھر دیکھا، ادھر دیکھا، اوپر دیکھا تو مسکرا لیا، اوپر دیکھ کے مسکرایا بہلول، توجہ میری طرف، نتیجہ دینے لگا ہوں. بہلول نے مسکرا کے بات کیا کی، جو جو صداقت کے ماننے والے ہو، صداقت کے غلام ہو، توجہ کمبر بھائی، بہلول نے بات کیا کی، بہلول نے بات کی کہ باتیں تمہاری مانیں یہ اس اللہ پہ بھی لازم ہے. کیوں باتیں تمہاری مانیں یہ اس اللہ پہ بھی لازم ہے، بے وارث نہیں ہے تو سادات کا خادم ہے. دونوں ہاتھ بلند کر کے، باتیں تمہاری مانیں، صحیح صاحب، باتیں تمہاری مانیں یہ اس اللہ پہ بھی لازم ہے، بے وارث نہیں ہے تو. اب حل بتانے میں نے حل کیا ڈھونڈا بہلول نے، باتیں تمہاری مانیں یہ اس اللہ پہ بھی لازم ہے، بے وارث نہیں ہے تو سادات کا خادم ہے. بھائی جان توجہ ہے نا، بے وارث نہیں ہے تو سادات کا خادم ہے. بہلول نے اپنے شکستہ لباس پہ نظر ڈالی اور نظر ڈال کے کہا کیا کہ فقیرانہ لہجے میں نوابی کی تصویر بھیج دے، آج فرش نشینوں کو عرشوں کی جاگیر بھیج دے. جس کا نہیں مان تو ہاتھ بند کر کے، بن گئی جنت. صرف چار پانچ منٹ ہو، زیادہ تکلیف نہ ہو، کمال کا پڑھتے ہیں، مالک ان کی زبان میں مزید تاثیر عطا فرمائے، ہم دعا گو ہیں ان کے لیے، مالک ان تو حیات خضر و صحت و سلام کی عطا فرمائے. توجہ میری طرف، بن گئی جنت، بک گئی جنت. زبیدہ نے جنت خرید لی، ہارون لانتی کو پتا چلا. توجہ رکھیے گا، سرکار بہت قیمتی جملے دینے لگا ہوں، نیازم والا جوہری لوگ بیٹھے ہوں، قیمت نہیں چاہتا. رب کعبہ کی قسم ہے، مسکرا کر مجھے دیکھ لینا، میرے حصے کی ڈیوٹی بھی ہو گئی اور داد بھی ہو گئی. جناب ہارون نے بلایا، بہلول میرے دربار میں آ گیا. توجہ، جملے بہت باریک کہنے میں نے، کیونکہ میرا نہیں خیال کہ اس جگہ کے علاوہ میں کہیں اور یہ جملے کہہ سکے. توجہ میری طرف رکھیے گا، اب بہلول اپنے شکستہ پیروں کے تلے کئی شائیاں روندتے ہوئے شان بے نیازی سے آ کے کھڑا ہوگا. میں نے پہلے بات کی، ضروری نہیں ہر بات پہ زور لگایا جائے. بہلول اپنے شکستہ پیروں کے نیچے کئی شائیاں روندتے ہوئے شان بے نیازی سے کھڑا ہوا، جملے بھری کے خیال سب شاعر حضرات ہو آپ، ماشاء اللہ بہت پیارا لکھ رہے. توجہ میری طرف کیجیے گا، بہلول اگر کھڑے ہوئے، ہارون نے کہا بہلول سنا ہے تم جنت بیچتے ہو. بہلول نے سینہ تان کے کہا، ماں بدولت یہ کام کب سے کرتے ہیں؟ مانا تم جنت بھیجتے ہیں، ماں تو اپنی کام کب سے کرتے ہیں؟ اچھا بہلول والے جنت پہ کہا، اچھا ٹھیک ہے لے لے پوری بادشاہت، لوں گا پوری بادشاہت لوں گا.
میں نے بڑا زور لگا لیا, اپنے بڑا خوبصورت سن لیا چند جملے میں. میں نے پہلے بات کی کہ میں نے الفاظ کا گلدستہ پیش کرنا ہے جس کی مست کرنے والی خوشبو آپ کو گھر تک تر و تازہ رکھے. نوید عباس کے جملے آپ کے سینوں پہ نقش نہ ہو تو رب کعبہ کی قسم دوبارہ ممبر پہ مت بلائیے گا. توجہ میری طرف رکھنی ہے. ججو ارشاد جی کہا پوری بادشاہ. کہا کیوں؟ جو زبیدہ سلیت اس سے 10 گنا زیادہ لے دو. کہا نہیں پوری بادشاہ لوں گا. کہا نہیں نہیں بہلول نے کہا چاہیے بھی نہیں. کیوں نہیں چاہیے؟ کہا رو ایک بات کا جواب دے, تو صحرا کا سفر کر رہا ہو. توجہ میری طرف, بات بہت بریک ہے. تو صحرا کا جناب صحرا کا سفر کر رہا ہو, تجھے پیاس لگ جائے, موت قریب آ جائے, ایک پانی کا گھونٹ کے بدلے تجھے زندگی ملتی ہو, کیا کرے گا؟ کیا آدھی بادشاہ کے بدلے پانی کا گھونٹ لے لے گا؟ ہارون نے جلدی سے کہا ہاں میں پانی کا گھونٹ لے لوں گا, آدھی بادشاہ دے دوں گا. ہارون نے جب اتنی بات کی, پہلو نے پھر وہی بات کی کہ آگے جا کر پھر پیاس لگ جائے اور پھر وہی معاملہ ہو. ہارون نے کہا میں باقی کی آدھی بادشاہ بھی دے دوں گا, پانی کا دوسرا گھونٹ بھی لے لوں گا, زندگی بچا لوں گا. پہلو نے سینہ تان کے کہا پھر شرم کر, تیری پوری بادشاہ کی قیمت پانی کا دو گھونٹ کے برابر ہے, میں اس کے بدلے جنت کیسے؟ جیو چچا جی میں اس کے بدلے جنت کیسے دے دوں؟ جملہ میں نے پھر بریف کہنا ہے, توجہ میری طرف رکھیے گا. چند منٹ کی بات کیا, چند منٹ ہی ہوں گے, 3 منٹ ہو گئے, 3 یا 4 منٹ اور برداشت کرو. توجہ میری طرف, بہلول نے جب اتنی بات کی نا تو ہارون نے کہا بہلول تو جانتا نہیں کہ میں تیرا بادشاہ ہوں, میں ولایت علی کا پیغام دینے لگا ہوں, کوئی پتہ نہیں ہے میری آخری مجلس ہو. قبر میری بادشاہ نے پوچھا نبی کا پاس ممبر ملا تھا, ولایت کا پیغام دیا یا نہیں دیا؟ میں کہنے والا بنوں گا مالک میں نے دیا تھا, تیرے شیعہ جانے ان کا عقیدہ جانے تو جان. توجہ میری طرف رکھنا, بہلول نے جب اتنی بات کی ہارون کہتا بہلول میں تیرا بادشاہ ہوں, تو میری رعایا ہے, تو اتنی بات کیسے کر سکتا ہے؟ بہلول نے اپنا سر زمین پہ مار کے کہا ہارون شرم کر, بادشاہ کل بھی علی کی تھی آج بھی علی, کل بھی علی کی تھی اور آج بند کر کے, بادشاہ کل بھی علی کی تھی آج بھی علی کی ہے. توجہ, کل بھی علی کی تھی آج بھی علی کی ہے. ہارون نے چچا جی میری طرف دیکھا, ہارون نے کہا بہلول اگر تو جنت مجھے نہیں نہ دیتا تو میری سلطنت میں تجھے یہ کاروبار نہیں کرنے دوں گا, تجھے جنت نہیں بیچنے دوں گا. جواب سننا علی کا دیوانے کا, تجھے یہ کاروبار نہیں کرنے دوں گا. بہلول نے سینہ تان کر اس کی نالائن آنکھوں میں دیکھ کر کہا, ناپاک آنکھوں میں دیکھ کر کہا کہ تم مجھے کیا رہا ہے؟ کاروبار یہ جنت کا در حیدر سے ملا ہے, تو حکم علی روکے تیری اوقات ہی کیا ہے؟ پچھلے والے بڑے سر اٹھائے جی, کاروبار یہ جنت کا در حیدر سے ملا ہے, تو حکم علی روکے تیری اوقات ہی کیا ہے؟ تو حکم صحیح صاحب, تو حکم علی روکے تیری اوقات ہی کیا ہے؟ خوشبو جنت بھی تو اب سوگ نہ پائے گا, تو جہنمی تھا جہنمی ہے جہنم میں جا. تو گنیاز بیگ والے مشکور ہوں آپ کا, دونوں ہاتھوں سے سلام کرتا ہوں, ہاتھ جوڑ کر شکریہ ادا کرتا ہوں بانیان کا کہ جنہوں نے آج یہ صفے ادا بچھا کر محمد کی زخمی بیٹی ادا ہوتی ہے. چودہ سو سال سے ایک دوسرے پہ جا رہا ہے اور کئی 1400 سال بیت گئے ہیں, محمد کی بیٹی کے زخم بھر نہیں سکتے. قیامت تک سینہ پیتے رہو, ماتم کرتے رہو, نوحہ خانی کرتے رہو, لیکن ساری زندگی بھی مجھ جیسے کئی جا کر اس کا درد بیان نہیں کر سکتے جس نے سیدھے ہاتھ سے تسبیح نہیں کی. اللہ لعنت کرے ایسے مسلمانوں پر. یہ زیادہ تاریخ پڑھ رہا ہوں جاوید بھائی, گناہگار آنکھوں میں خود پڑا ہے کہ مسلمان دروازہ پیٹتے رہے,
زہرا دروازے کے سامنے کھڑی رہی، مسلمان پیٹتے رہے، زہرا کھڑی رہی، مسلمان پیٹتے رہے، زہرا کھڑی رہی۔ ایک جملہ میں اور کہتا چلوں کہ جب محمد عربی بیٹی کے گھر آتے تھے نا تو آ کر آیت پڑھتے تھے، قرآن کی آیت پڑھتے تھے، سورہ تطہیر کی تلاوت کرتے تھے، تو بی بی رو کے پوچھتی تھی بابا آپ دروازے پہ دستک دے لیا کریں، آپ آیت تطہیر کیوں پڑھتے ہیں؟ تو محمد نے کہا بیٹی میں کھڑا ہوتا ہوں مدینے کی گلیوں میں تو لوگ مجھے دیکھ رہے ہوتے ہیں، میں دروازے پہ دستک اس لیے نہیں دیتا کہ مدینے کو لوگوں کو پتا چل سکے یہ وہ در ہے جس کو میں محمد پیار سے بھی ہاتھ نہیں لگاتا، جس کو میں محمد پیار سے بھی ہاتھ نہیں لگاتا۔ مسلمان دروازہ پیٹتے رہے، ٹھوکر والو محمد کی بیٹی کھڑی رہی، پیٹتے رہے کھڑی رہی، ایک کتا لکڑیاں لے کر آیا، دوسرے نے آگ جلائی، خدا کی قسم ہے منبر کے زمر کی قسم ہے، خود پڑا ہے کہ جلتا ہوا دروازہ زہرا کے اوپر گرا ہے، 700 بندہ دروازے کے اوپر سے گزرا ہے، محمد کی بیٹی دروازے کے نیچے ہے، شکستہ پہلو لے کر محمد کی بیٹی علی کے دامن میں ہاتھ ڈالا کہ میں ابو الحسن کو نہیں چھوڑوں گی، اللہ لعنت کرے اس کتے پہ، اس نے تازیانہ نکالا، محمد کی بیٹی